हाय गाइस, कैसे हैं आप। दोस्तों, इस दुनिया से अपने आप को मनवाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत और हौसले, सब्र और बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत होती है, वरना दुनिया आपको ऐसे नहीं मानती और ना ही आपके टैलेंट को मानती है। तो शुरू शुरू में तो अगर ये दुनिया जो है ना और यहाँ के लोग अपनी जगह उन्होंने बनाई हुई होती हैं, तो वो आप किसी नए बंदे को आने भी नहीं देते किसी भी फील्ड में, अगर आप देखें तो सेम जो है ना गालिब मियाँ के साथ भी हुआ कि उस्ताद ज़ोक साहब जो थे बादशाह सलामत के उस्ताद थे, तो वो जो है ना गालिब मियाँ के पाँव कहाँ जमने दे रहे थे दरबार में या ऐसे शायर दिल्ली में। हाँ, कि गालिब मियाँ जो है आगरा से आया कि अब दिल्ली में अपना सिक्का जमाएं, तो ये बड़ा उनके लिए नाकाबिल बर्दाश्त था एक तरह से। लेकिन गालिब मियाँ का जो टैलेंट है गालिब साहब का और उस्ताद गालिब का, तो वो तो उसका जो है ना वो मुकाबला उस्ताद ज़ोक साहब नहीं कर सकते थे, और नहीं बहादुर शाह ज़फ़र या कोई भी उस टाइम का जो शायर था, क्योंकि गालिब की अपनी ही बात है। और आज ही हम देखते हैं कि देखो गालिब मियाँ अभी तक की ज़िंदा है और रहती दुनिया तक भी ज़िंदा रहेंगे, और उनका कलाम और उनकी शौक़ी, उनकी ज़बान की खूबसूरती और उनके जो है ना मुख्तलिफ़ मुहावरों का इस्तेमाल करना और नई नई जिद्दतें लाना ज़बान में और नई इस्तिलाहें इस्तेमाल करना। तो जो गालिब मियाँ इसी को जो है ना ये दुनिया की इस चीज़ को कि लोग आपको कुछ समझते ही नहीं हैं और कुछ मानते ही नहीं हैं, तो इसी की गालिब मियाँ की गज़ल का एक मतला है जिसमें वो कहते हैं, और आज उसी गज़ल को हम डिस्कस करेंगे। अपने एक बहुत प्यारे दोस्त की फरमाइश भी थी कि मैं इस गज़ल को डिस्कस करूं अनवर की, तो चलें अनवर, आपकी ख्वाहिश भी पूरी हो रही है। मतला है गज़ल का, और गालिब मियाँ फरमाते हैं कि हर एक बात पे कहते हो तुम कि तू क्या है। हर एक बात पे कहते हो तुम कि तू क्या है, तुम ही कहो कि ये अंदाज़े गुफ्तगू क्या है। कि भाई ज़रा ख्याल करो, सोचो कि ये जो बात करने का तरीका है, ये तुम कैसे बात करते हो। हाँ, मतलब क्या ये शाइस्तगी, तहज़ीब और जो है ना अदब इस चीज़ की इजाज़त देता है कि आप इस तरह का बर्ताव करें किसी के साथ कि उसे कहो कि तू है क्या चीज़ है। तो कहते हैं कि हर एक बात पे तुम हमें जो है ना तड़ियाँ लगाते हो कि तुम है क्या चीज़ हो। तो ज़रा खुद ही सोचो कि इस तरह की बात कोई करता है कोई, ज़रा तरीके से भाई हमें भी रहने दो, खुद भी जो रहो चले। तो क्या है कि मसला है गालिब साहब की गज़ल का, वो कहता है कि हर एक बात पे कहते हो तुम कि तू क्या है, तुम ही कहो कि ये अंदाज़ गुफ्तगू क्या है। और न शोले में ये करिश्मा न बर्क में ये अदा, कि न तो शोला जो है ना, शोले में ये करिश्मा है, शोला इतना खूबसूरत है और इतना प्यारा है, और न बर्क में ये जो अदा है। हाँ, न बर्क इस तरह है, न बिजली ऐसी है। कोई बताओ कि वो शोख़ तुंद खू क्या है, कि कोई ये तो हमें बताए कि वो शोख़ जो है, उसकी जो शोखी है ना वो शोले में है, ना वो जो करिश्मा है, या ना वो बर्क में भी वो अदा नहीं है, शोले में वो करिश्मा नहीं है। तो क्या है कि वो शोख़ तुंद खू क्या है, क्या कोई हमें ये बता सकता है कि यार वो है क्या चीज़ है, उसकी अदाएँ, उसकी शोखी, उसके नाज ना, तो वो क्या है, क्या कोई बता सकता है? कोई भी नहीं बता सकता। तो न शोले में ये करिश्मा न बर्क में ये अदा, कोई बताओ कि वो शोख़ तुंद खू क्या है। और ये रश्क है कि वो होता है हम सुखन तुमसे, ये रश्क है कि वो होता है हम सुखन तुमसे, वगर न खौफ बदामूज ये अदू क्या है। कि हम जो रकीब है उसकी आपसे बात करके उससे नहीं डरते कि वो आपसे बात करेगा और हमारे की शिकायतें करेगा और आपका दिल हमसे भर जाएगा, या आप जो है ना हमें बुरा समझने लग जाओगे, इससे हम नहीं डरते। हम जो है ना रकीब साहब हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। हमारा जो
ظرف ہے ہمارا، جو انداز ہے یا جو ہمارا لیول ہے اس تک وہ نہیں پہنچ سکتا، لیکن ہمیں یہ رشک ہوتا ہے کہ یار وہ آپ سے بات کر رہا ہے، وہ اس قابل نہیں ہے کہ آپ سے بات کرے، تو ہمیں یہ جو چیز ہے اچھی نہیں لگتی کہ وہ آپ سے ہم کلام ہو، نہ کہ ہم اس سے ڈرتے ہیں کہ وہ ہمارے خلاف کوئی بات آپ کو کرے گا اور آپ جو ہے نا پھر ہم سے کیا ہو جائیں گے، بدگمان ہو جائیں گے۔ نہیں جی، ہمیں اس سے ڈر نہیں ہے، وہ ہمیں نیچا نہیں دکھا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ غالب کو اپنے اوپر کافی اعتماد ہے، وہ ایسے نہیں سمجھتا کہ کوئی اس کو جو ہے نا ڈاؤن کر دے گا اس کی جگہ پر، تو ایسی بات نہیں۔ وہ کیا ہے، لیکن یہ کہتا ہے کہ آپ کے قابل نہیں ہے، تو ہمیں اچھا نہیں لگتا کہ وہ آپ سے بات کرے، اور ٹائم لے آپ کا یہ رشک ہے کہ وہ ہوتا ہے ہم سخن تم سے، وگرنہ خوف بدآموز یہ عدو کیا ہے، کچھ بھی نہیں۔ اے ہائے، اور یہ شعر ہم چپک رہا ہے بدن پر لہو سے پیراہن، کہ جو بدن پہ لہو ہے، ہماری زخمی بدن ہے، اس سے جو لہو رس رہا ہے، اس کی وجہ سے جو ہمارا پیراہن ہے، جو ہمارا جسم پر کیا ہو رہا ہے، ہمارے جسم پر چپک رہا ہے، ہمارا لباس ہمارے جسم پر چپک رہا ہے، اور ہمارے جیب کو آواز دے رفو کیا ہے، اور ہماری یہ جو زخم ہے، جیب ہے، یہ جو کٹے ہوئے جسم ہے، اس کو اب جو ہے نا سینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ وہ جو ہمارا لباس ہے وہی اس کے لیے جو ہے نا کیا بن رہا ہے، اس کے لیے مرہم پٹی بن رہا ہے، ایک طرح سے پٹی بن رہا ہے، اس کو جو ہے نا چھپا رہا ہے۔ تو کیا ہے کہ چپک رہا ہے بدن پر لہو سے پیراہن، ہمارے جیب کو اب حاجت رفو کیا ہے، اور جلا ہے جسم جہاں دل بھی جل گیا ہوگا، کریدتے ہو جو ابراک جستجو کیا ہے، کہ جسم اگر جہاں پہ جل گیا نا اس آگ میں، تو پھر اب دل بھی اس کے ساتھ ہی جل گیا ہوگا۔ اب یہ نہیں ہے کہ تم اس راک کو کریت کے ڈھونڈ رہے ہو کہ یار دل کو میں ذرا دیکھوں کہیں بچ تو نہیں گیا، اس میں بڑی محبت تھی ہمارے لیے، تو وہ بھی جل گیا ہوگا۔ جلا ہے جسم جہاں دل بھی جل گیا ہوگا، کریدتے ہو جو ابراک جستجو کیا ہے۔ کیا بات ہے غالب میاں کی، اور اس شعر کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ کہتے ہیں غالب میاں کہ رگوں میں دوڑتے پھرنے کے ہم نہیں قائل، کہ یہ جو رگوں میں خون دوڑ پھر رہا ہے اس کو ہم نہیں مانتے، یہ تو ہر کسی کے رگوں میں خون دوڑ رہا ہے، ہاں، ایون کہ جانوروں کے جسم میں بھی اور رگوں میں بھی خون دوڑ رہا ہے، تو یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے۔ رگوں میں دوڑتے پھرنے کے ہم نہیں قائل، جب آنکھ ہی سے نہ ٹپکا تو پھر لہو کیا ہے، کہ لہو تو وہی ہے کہ آنکھ سے ٹپکے، اتنا درد ہو، اتنا غم ہو کہ تمہاری آنکھ میں، آپ کی آنکھ سے جو ہے نا آنسو کی بجائے لہو ٹپکے، تو پھر مزہ ہے، وہی اصل میں لہو ہے، یہ رگوں میں تو ایسی ہے، ہر کسی کے دوڑتا ہے لہو۔ تو کیا وہ چیز جس کے لیے ہم کو ہو بہشت عزیز، سوائے وعدہ گلفام و مشک بو کیا ہے۔ تو غالب میاں کی شراب نوشی کی لت اور ان کی عادت اور ان کے جو ہے نا شراب کی خواہش، اس سے ظاہر ہے کہ بھائی جنت بھی اس لیے چاہیے کہ وہاں پہ بڑی جو ہے نا مزے کی شراب ملے گی، تو مزے کریں گے، اور پیوں شراب اگر خم بھی دیکھ لوں دو چار، یہ شیشہ و کداؤ کوزہ و سبو کیا ہے، کہ اب غالب میاں تو پھر گھڑے کے گھڑے پینے والے بندے تھے، تو انہوں نے کہا کہ یار یہ شیشہ و کوزہ اور کدو کوزہ و سبو سے ہمارا کام نہیں چلتا بھائی، کوئی مٹکے شٹکے ہوں، کوئی پیپے بھرے ہوئے ہوں شرابوں کے، تو پی کوئی ہم پیئیں، نہیں تو چھوڑو۔ اور رہی نہ طاقت گفتار اور اگر ہو بھی تو کس امید پہ کہیے کہ آرزو کیا ہے، کہ یار بولنے کی طاقت تو ابھی ختم ہو گئی ہے، اتنے کمزور ہو گئے اور نحیف و نادار ہو گئے کہ ابھی بول بھی نہیں سکتے، لیکن اگر بول بھی سکتے تو پھر کوئی امید ہی نہیں ہے کہ ہم اپنی آرزو بیان کرتے ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ کوئی جو ہے نا اثر محبوب میاں پہ، محبوب صاحب پہ نہیں ہونے والا، تو رہی نہ طاقت گفتار اور اگر ہو بھی تو کس امید پہ کہیے کہ آرزو کیا ہے، اور ہوا ہے شاہ کا مصاحب پیرے ہے اتراتا، وگرنہ شہر میں غالب کی آبرو کیا ہے، کہ اصل میں تو بادشاہ صاحب کے آپ جو ہے نا نوکر ہو، تو اسی وجہ سے لوگ عزت کرتے ہیں کہ یار بادشاہ کا
نوکر ہے اس دربار میں آتا جاتا ہے، سناؤ بادشاہ سلامت سے ہماری کوئی شکایت ہی لگا دے تو اس لیے لوگ تیری عزت کرتے ہیں غالب میاں، ورنہ تیری تو کوئی عزت شزت نہیں ہے، تیرا تو بس یہی ہے کہ تو شراب پیتا ہے اور تو لوگوں سے قرضے لیتا ہے اور تو کسی کام کا نہیں۔ تو کیا بات ہے غالب میاں کی، ان کی شاعری کی، اردو کی پہ ان کے عبور کی اور ان کے جو ہے نا شوخی کی اور ان کی غزل کی، تو یہی کہیں گے کہ لو یو مرزا غالب دا گریٹ۔